أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله سب سے پہلے ہم تمام عالم اسلام کو تمام عالم انسانیت کو عید کی مبارک پیش کرتے ہیں یہ آج ہم عید مناتے ہیں ہم نے پہلے نماز ادا کی اور اس کے بعد قربانی دیں گے اللہ کے راستے میں یہ ہمیں ایثار قربانی کا درس دیتا ہے تمام انسان کی فلاح و بہبود کے لیے ہر مسلمان کو کام کرنا ہے مسلمان امن شانتی چاہتا ہے مسلمان فساد کے حق میں نہیں ہے ہم چاہتے ہیں کہ پوری کائنات میں امن پھیلے امن امان رہے ساری انسانیت ولقد کرمنا بنی آدم ہے ہم نے آدم ذات کو عزت بخشی ہے ہم تمام انسانوں کی قدر کرتے ہیں ہم کسی انسان کا خون بہانا نہیں چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ پورے عالم میں لوگ بھائی چارہ سے رہیں اور جیسے پرانے زمانے میں لوگ رہتے تھے چاہے وہ ہندو ہوتے تھے یا مسلمان ہوتے تھے سکھ عیسائی سب لوگ امن امان سے رہنا چاہتے ہیں اور یہی ہم پیغام دینا چاہتے ہیں کہ
कि तमाम इंसान को दूसरे इंसानों की खैर भलाई के लिए सोचना चाहिए, सिर्फ अपने मफाद के लिए नहीं सोचना चाहिए। इसी तरह ये अमन शांति का हमारा मुल्क भी गहवारा बन जाएगा। हमें यही उम्मीद है कि लोग इस पैगाम पर अमल फरवा होंगे।